أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جماعة الدهم أردو مضمون گرامر مزاد الفاظ تاریخ سات جولائی 2020 پیارے بچوں آج پھر میں نے لائی ہے آپ کے سامنے مزاد الفاظ یعنی الفاظ کے ضد لکھے درجہ ذیل الفاظ کے مزاد لکھے الفاظ ضد سحر شام سخی کنجوس ساکن متحرک شہید غازی شر خیر شاد ناشاد شرک توحید شک یقین صادق کاذب صدق کذب سطح تا سوار پیادہ شہرت گمنامی صفت موصوف سہرا گلشن علم جہالت آیا نہا عمارت کھنڈر گنی ذہین فقیر فیاض بخیل قہر مہر کافر مومن کامل ناقص کمواری بیاہتا کاریگر اناڑی گل خار مختصر مفصل نشیب فرا پیارے بچوں یہ تھے کچھ الفاظ جن کے ضد میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں آپ اپنی کتاب میں سے اور کچھ الفاظ نکالیے اور ان کے ضد لکھے اور یہ مزاد الفاظ جو میں نے آپ کو سنائے ہیں یہ آپ نے کاپی پر نوٹ کریں اور امتحان کے لیے تیاری شروع کرنے کی کوشش کریں پیارے بچوں آج اتنا ہی ہے انشاءاللہ کل اسی ٹائم اسی وقت اسی پیریڈ میں آپ کے سامنے پھر حاضر ہو جائیں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے باقی وسلم